اللہ الرحمن الرحیم. حضرات محترم، ناظرین و سامعین، آج اللہ تعالیٰ کے فضل و احسان سے ہماری ایک سسٹر نے جو ہے وہ اسلام قبول کرنے کی یہ سعادت حاصل کر رہی ہیں، اور اپنی مرضی سے انہوں نے اسلام کو جو ہے وہ سٹڈی کیا، اور ساتھ میں ان کی بہت ساری فرینڈز جو ہماری اسلامک بہنیں ہیں جو ان کے ساتھ ایک جگہ پہ جاب بھی کرتی ہیں، اور مختلف انہوں نے ان کے دل میں اللہ نے ذوق ڈالا. یہ بہت بڑی نعمت ہوتی ہے اسلام کی، یہ وہ نور ہے کہ جسے اللہ تعالیٰ عطا کرتا ہے. اور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث ہے، حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ جب کوئی مرد یا کوئی عورت اسلام قبول کرتی ہے تو اس اسلام کی جو سب سے پہلی برکت ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ خدا اسلام قبول کرنے تو پہلے اس کے سارے گناہ اللہ معاف کر دے. بالکل تمام گناہ اللہ تعالیٰ اسے معاف کر کے اللہ تعالیٰ ایک نئی زندگی اس کو عطا کر رہے ہیں. تو یہ ایک نئی زندگی جو ہے وہ شروع کرنے جا رہی ہیں. اسلام سے پہلے آپ انہوں نے جتنے گناہ سے اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ ان کو معاف کر دے گا، اور یہ ایک نئی زندگی ہوگی. اور یہ انہوں نے سکھ مذہب کو چھوڑ کر یہ اسلام کی طرف آ رہی ہیں اور اپنی مرضی سے اسلام قبول کر رہے ہیں. تو پہلے ہم ان کو کلمہ شریف پڑھاتے ہیں، پھر انشاءاللہ ان کی جو فیلنگ ہے وہ بھی آپ کے پاس پیش کریں گے. یہ تھوڑا جڑی گل میں تھوڑا پڑھاؤں گا، اس میں فالو کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ پڑھو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسوله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت. I believe in Allah. I believe in Allah. And His angels. And His angels. And His books. And His books. And His prophets. And His prophets. And Day of Judgment. And Day of Judgment. Subhanallah wa bihamdihi subhanallah al azim. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rasulullah. Aapko mubarak ho Islam. اور تھوڑا جڑا اسلامک نام ہے وہ عائشہ ہے، ٹھیک ہے نا؟ پہلے ان کا نام، پہلے کی نام سے عرش، پہلے ان کا نام عرش سی تھا. اب ان اسلام قبول کرنے تو بعد ان کا اسلامک نام ہم جو ہے وہ عائشہ رکھ رہے ہیں. اللہ تو عائشہ نور، عائشہ نور ان کا نام جو ہے وہ. میں اس پر تو بہت بہت مبارک ہوئے، اللہ تعالیٰ قبول کرے. ہم تسی دس سکتے ہو کہ تسی اسلام جڑا قبول کیتا ہے اپنی مرضی نال کیتا ہے، کس طرح کیتا ہے، کہ تھوڑی فیلنگ آئی ہے، کیوں تسی قبول کیتا ہے؟ نہیں، میں اسلام اپنی مرضی نال قبول کیتا ہے، کیونکہ میں جس طرح دیکھ دی آنٹی یار نو سب نو اللہ تے کہ بلیف کر دے نال دے دل میں لگا کہ اللہ ہے سب کو. جی ناظرین، آپ دیکھیں ہماری اس بہن نے، آپ کو بہت بہت مبارک ہو، اللہ قبول کرے تھوڑی اس محنت نو. ہماری اس بہن نے کو اللہ تعالیٰ نے یہ توفیق دی ہے کہ انہوں نے اسلام سکھ مذہب کو چھوڑ کر انہوں نے اسلام کو قبول کیا ہے، اور یہ بہت بڑی سعادت ہے. اور اپنی مرضی سے انہوں نے، اور میں اپنی ان بہنوں کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ ان کے ساتھ رہنے سے ان کے، آپ ان سب کو دکھا دیں، ہماری جتنی بھی اسلامک بہنیں ہیں جو ہے وہ ان کو جو ہے وہ مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے جو ہے وہ
یہ ہوتی ہے صحبت، اچھی صحبت، اچھی سوسائٹی، اور اس میں بیٹھنے سے یہ ہو گیا یہ ہماری بہن ان ہماری اسلامک بہنوں کے پاس، ہماری ان بچیوں کے پاس، ہماری ماؤں کے پاس یہ بیٹھتی رہی، اس نے ان کو دیکھا، نماز پڑھتے ہوئے دیکھا، اسلام قبول کرتے ہوئے دیکھا، اور پھر یہ متاثر ہو کر انہیں اسلام قبول کیا. اللہ تعالیٰ ان کے اسلام کو قبول کرے اور اپنی جو ہے وہ ان کو برکات نصیب فرمائے. اس موقع پر چند جو ہے وہ ہماری یہ خالہ صاحبہ کی جانب سے بھی اور ادھر سے کچھ ہم نے ان کو جو ہے وہ یہ قرآن کریم کا گفٹ ہے، قرآن پاک جو ہولی بک آف قرآن، یہ انہوں نے خالہ صاحبہ کی طرف میں ایک تحفہ ہے. یہ ماشاء اللہ انگلش اور اردو پورا جو ہے وہ یہ اس کا انتخاب اس لیے کیا گیا کہ اس کے یہ جو قرآن پاک ہے اس کے اندر باقاعدہ یہ پورا وہ سسٹم موجود ہے، جس حرف کے اوپر یہ اس کو لگائیں گی یہ خود بخود ساتھ پروننسیشن بھی پیش کرے گا، اسی طریقے سے ان کو پڑھنا بھی آئے گا. اور یہ ہماری ان بہنوں کی جن کی وجہ سے یہ اسلام قبول کیا ہے، انہوں نے انشاءاللہ اس کو ان کو نماز بھی سکھانی ہے، دین کے احکام بھی سکھانے ہیں، کچھ اسلامک اسٹڈیز کی بکیں ہیں وہ بھی ہم ان کو دیں گے. تو اللہ تعالیٰ ان کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. یہ آپ کے لیے قرآن پاک کا گفٹ ہے خالہ صاحبہ کی طرف سے، اور انشاءاللہ کچھ اسلامک بکیں ہم دیں اس کو. بیسک آف دین، کوسچن اینڈ آنسر، کوسچن اینڈ آنسر، واٹ از دا اسلام، واٹ از دا کلمہ، واٹ از دا نماز، واٹ از other religion, what defends Islam and other religion, very easy book in English. یہ آپ کے لیے اس کو پڑھنا ہے، اس کو رکھنا نہیں پڑھنا. مسلمان مرد اور عورت اللہ تعالیٰ نے دن رات بھی پنج نمازاں فرض کی تھیں، تو وہ ان شاء اللہ ساری تھوڑی جی ساتھی ہیں تو ہم دسیں گے نماز بھی کہ پڑھے جاتے ہیں بک ہے نماز بھی، اس دن اندر ساری پوری اس نماز بک ہے، چلے تو کسی پڑھو گے تو بڑی تھوڑی مدد ملے گی. یہ فائر آف ہیل، یعنی جدو بندہ مسلمان ہو جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس نے دوزخ کی آگ کو کٹ کے جنت عطا کرتا ہے، اور دوزخ کی آگ دے کے نقصانات ہیں. اور اسلام اور مسلمان کی جب مسلمان کی زندگی اور اس کی موت تو اللہ تعالیٰ کی طرف بہت بڑا انعام ہوتا ہے. تو یہ پڑھو گے تو اپنی سکون ملے گا کہ میں جڑا دین قبول کیتا ہے یہ ایسا دین نہیں ہے، خدا نے میں جنم بھی آپ کو بچا چھوڑا، اللہ نے میں یہ اسٹڈی کرنی جو ہے اور اسی طریقے سے. اور ہماری ان بہنوں کی جانب سے خالہ صاحب کی طرف سے کچھ مزید گفٹ ہیں آپ کے لیے، انگلش میں یہ قرآن پاک ہے، یہ بھی انگلش قرآن ہے، اور یہ نماز بکس ہیں، اور بیسک آف اسلام ہے ساری، یہ ساری آپ کو بطور گفٹ یہ پیش کریں گی. اور کچھ جائے نماز ہے، کچھ سوٹ خالہ کی جانب سے آپ کو محبت بھی پیش کیا کہ اللہ تعالیٰ قبول کرے. اور میں اس موقع پر خالہ توانوں بھی اور ساری پہنانوں بھی میں مبارکباد پیش کرنا کہ یہ بہت بڑی سعادت ہے، بہت بڑا انعام ہے کہ تو ساری مجلس نہیں ہوئے تو ایک بہن اسلام قبول کرنے میں اللہ توفیق دیتی ہے. زیادہ کہتی ہے کہ مینو کتنا ثواب ملے دا، میں کہ تو سیدھی جنتی، بالکل کوئی شک نہیں، میں تو سیدھی جنتی تیری تیاں کوشش کیتی ہے جی. پر دعا کرو جی، دعا بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم صل علی سیدنا و نبینا و مولانا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلاة دائمة مقبولة تؤدي بها لنا حقه العظيم. اللهم ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
یا رب بالمصطفی بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مدى یا واسع الکرم. یا اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ تو نے اپنے فضل و کرم سے ہماری اس بہن کو اسلام کے نور سے مالا مال کیا, فرمایا اس دی زندگی دی حفاظت فرما, اللہ انہاں دے اعمال دی حفاظت فرما. یا اللہ جس جذبے دے نال اس بہن نے اسلام قبول کیتا ہے, خدایا نبی پاک دے صدقے اس کی پوری زندگی کی حفاظت فرما, وکیل دونی رات چگنی ترقی اور کامیابی عطا فرما, اسلام دے احکام نو سمجھنے دی توفیق عطا فرما. اور ہماری ان تمام ماؤں اور بہنوں نے جس محبت کے ساتھ اس بہن کو اسلام کی طرف یہ لے کر آئی ہیں, اور اسی طریقے سے ہماری ساری ماؤں بہنوں بیٹیوں کو اللہ دین کا جذبہ عطا فرما, اور ان کی اچھی صحبت سے اس بہن نے متاثر ہو کر اسلام قبول کیا ہے, اللہ جس طرح اس کو اسلام قبول کرنے کا اللہ تو نے اجر دیا ہے, اس طرح ہماری ان بہنوں کو اس کی طرف ترغیب دینے کی بھی توفیق عطا فرما, اور ایسے اپنی بارگاہ میں قبول فرما, اس کو باعث برکت بنا, اس کے اسلام کو اللہ ہم سب کے لیے نجات کا ذریعہ بنا دے, سب کے لیے بخشش کا ذریعہ بنا دے, سب کو اللہ جس نیت کے لیے انہوں نے اسلام قبول کیا اس میں ان کو کامیابی کامرانی عطا فرما, اور جس انداز سے اس پر ثابت قدمی عطا فرما, اللہ اسلام دے احکام نال انہوں کا سینہ روشن کر دے, روشن کر دے, اسلام دے نور دے نال انہاں دا ظاہر و باطن منور فرما. اے اللہ انہاں نے اس بہن کا جو اسلامک نام عائشہ نور رکھا گیا ہے, اللہ ام المؤمنین سیدہ طیبہ طاہرہ عائشہ صدیقہ دا فیض انہاں عطا فرما, سیدہ کائنات جان بطول سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی چادر تطہیر کی برکات اللہ ہماری ان تمام بہنوں کو بالخصوص اس بہن کو عطا فرما, یا اللہ ہمارے لیے بخشش کا ذریعہ بنا دے, یا اللہ اس نے آج ایک نئی زندگی شروع کی ہے, اس کی زندگی کی اللہ حفاظت فرما, گناہوں کی وادی سے اللہ اس کو محفوظ فرما, ایمان کے نور سے اللہ اس کو منور فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم وبرحمتک یا ارحم الراحمین. آپ کو بہت بہت مبارک ہو, اس کو قبول کریں, خدا جو ہے وہ بڑا خیر رکھے, بہت مبارک ہو, بہت بہت بڑی آپ ان کو پہلا مشروب آب زمزم کا پیش کر رہے ہیں.